नजम सेठी साहब, जब भी हम कोई नई चीज़ ख़रीदते हैं तो हमारा कंसर्न होता है कि उसकी इंश्योरेंस पॉलिसी क्या है या वो कितना अरसा चलेगी। आपको पता है ना, हर किसी का कंसर्न होता है, आपका भी होता होगा। इंश्योरेंस पॉलिसी तो इसी तरह जब कोई हुकूमत नहीं आती है तो सब यही सोचते हैं कि ये कितना अरसा चलेगी, और आपको पता है इसकी इंश्योरेंस पॉलिसी क्या होती है? सेम पेज। यही वजह है कि जब इमरान खान साहब बरसर इक़्तिदार आए तो हर थोड़े अरसे के बाद ट्रायो की एक तस्वीर सामने आना बड़ा अहम होता था। हो गया तो। जी, कभी वो GHQ जाते थे, कभी बनी गाला बुला लेते थे, कभी ISI हेडक्वार्टर्स चले जाते थे, तो एक तस्वीर आती थी और दुश्मनों और हरीफों पे धाक बैठ जाती थी, क्योंकि सारे बड़े स्माइल्स कर रहे होते थे। ऑल स्माइल्स। ऐसा अच्छा इंप्रेशन जाता था और जल जाते थे जलने वाले। बिल्कुल। लेकिन जब पर जले तो पता भी ना चला और वो इंश्योरेंस पॉलिसी 4 साल के अरसे में ढेर हो गई, एक्सपायर हो गई, और एक मामला, एक अपॉइंटमेंट का मामला इमरान खान साहब की हुकूमत को ले डूबा। ठीक। अब हम ये बात इस ज़िम्न में कर रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब हमारे नए वज़ीर आज़म पाकिस्तान, आंखों के तारे, जो उन्होंने ख़ुद भी एक बयान दिया, उन्होंने GHQ का विज़िट किया, उसमें उन्हें मुख्तलिफ सिक्योरिटी अमूर पर ब्रीफिंग दी गई। आसिम नसीर साहब आर्मी चीफ उनके हमरा और की मिनिस्टर्स थे, कुछ हमें पता है जो इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज़ हैं उनके मिनिस्टर्स को साथ लेकर वो इस मीटिंग में मौजूद थे। और जो तस्वीर छपी है उससे लेकर सब एक बार फिर सोच रहे हैं कि वो हुकूमत जिसके बारे में सबसे ज़्यादा प्रेडिक्शंस हो रही हैं कि अब गई, मई में गई, साल में गई, 6 माह में गई, 1.5 माह में, 1.5 साल में, 2 साल में, इसके लिए इस मुलाकात की, इस तस्वीर की कितनी अहमियत है? सेम पेज की कितनी अहमियत होती है? अच्छा, अब आप थोड़ी साइकोलॉजी में जाना शुरू कर दिया आपने। मैं देख रहा हूँ सियासत से हट गई हैं आप। अब आप बॉडी लैंग्वेज देख रही हैं, कौन मुस्कुरा रहा है, कौन ऐसे करके बैठा हुआ है, कौन ऐसे देख रहा है। जी जी, ऐसे ही है ना? जी जी। अच्छा, मुस्कुराहटें तो नजर नहीं आई मुझे। हाँ, मुस्कुराहटें नजर नहीं आई, मगर मैं आपको एक बात बताऊं जी कि पर्सनालिटीज़ में भी फ़र्क होता है। जनरल बाजवा जो थे ना, वो आसानी से मुस्कुराते थे। अच्छा। गुस्सा भी उनको चढ़ जाता था, मगर फिर बड़ी जल्दी ठंडे भी हो जाते थे। ओके। आसिम मुनीर साहब जो हैं, ये अपना इजहार नहीं करते कि क्या सोच रहे हैं। ही इज़ वेरी स्टिफ, जैसे कि ना पोकर प्लेयर। हिज फेस डजंट बिट्रे एनीथिंग। मुझे याद है जब ये शुरू में बने आर्मी चीफ, तो उस वक्त शहबाज शरीफ साहब को मिलने आए PM हाउस, और आके उन्होंने सलूट किया, एंड ही वाज वेरी स्टिफ। खैर जाहिर है वो वक्त तो नए आए थे, अब ज़ाहिर है इज़ मोर फुली इन कमांड एंड कंट्रोल, तो अब ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ वो डील करते हैं। लोग कहते हैं जो कि इनको मिले हैं वहाँ प्रेसिडेंसी में जब ओथ टेकिंग हो रही थी, तो ही वाज अ लिटिल रिलैक्स्ड, ही वाज नॉट सो स्टिफ। तो मैं ये समझता हूँ कि फेशियल एक्सप्रेशंस अपनी जगह पे, दे हैव टू डू विद पर्सनैलिटीज़, बट दे ऑल्सो हैव टू डू विद सिचुएशंस। अब मैं आपको बताऊँ, आपने जो सवाल पूछा है, आई नो आप किधर ले जाना चाह रही हैं इसको, कि सेम पेज, अब ये क्योंकि पहले सेम पेज फट गया था, तो अब आप पूछ रहे हैं कि ये पेज कब फटेगा। ऐसे ही है ना? मैं पूछना चाह रही हूँ कि क्या उम्मीद है आपकी बार ना फटे? अच्छा, तो अब बात यह है कि उस वक्त के हालात और आज के हालात में क्या फ़र्क है और क्या सिमिलैरिटीज़ है। अगर तो आपको ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ नज़र आती हैं तो फिर तो फट जाएगा, जाहिर है, बिकॉज अगर बिल्कुल एक जैसी सूरत हाल है तो उधर भी ये हुआ तो इधर भी हो जाएगा। मगर अगर कोई फ़र्क है उस सिचुएशन में और इस सिचुएशन में, तो फिर शायद इतना आसान नहीं है पेज को फटना। तो नाउ लेट्स लुक एट द टू सिचुएशंस। अच्छा, वो सिचुएशन क्या थी? वो ये थी कि सारी सियासी जमातें बाहर थी जी, और एक सियासी जमात अंदर थी, सेम पेज पे। जी। आज की सिचुएशन ये है कि सारी सियासी जमातें अंदर हैं और एक सियासी जमात बाहर है। तो इस वक्त तो 9-10 सियासी जमातें जो हैं वो सेम पेज पे हैं जी, जिनके साथ सब सेम पेज पे पहुंच गए हैं विद द एस्टैब्लिशमेंट जी। उस वक्त सिर्फ एक थी जी। जो लोग बाहर बैठे हुए थे वो ज़्यादा थे, उनका प्रेशर भी ज़्यादा था, उनकी सपोर्ट भी काफ़ी थी। उसकी वजह ये थी कि सारे मुख्तलिफ लोग जो थे, जो बाहर बैठे हुए थे, सबके साथ खान साहब ज़्यादती कर रहे थे। सो वो सारे सेम पेज पे आ चुके थे। सो देयर वाज अ लॉट ऑफ प्रेशर ऑन द एस्टैब्लिशमेंट फ्रॉम द आउटसाइड। आज की सिचुएशन ये है कि बाहर से सिर्फ प्रेशर एक सियासी जमात से, बाकी सारे जो है इनके साथ सेम पेज पे हैं। तो इट्स अ वेरी बिग डिफरेंस। ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि आसिम मुनीर साहब इज़ नॉट जनरल बाजवा। जनरल बाजवा जो थे, जब उन्होंने जब वो ये बने, जब उनको अपॉइंट किया था नवाज शरीफ ने, उनके दिल के अंदर थोड़ा सा फिर भी हमदर्दी थी नवाज शरीफ साहब के लिए। अच्छा, फिर भी ये हाल हुआ तो
ہمدردی تھی، جس کی وجہ سے جب عمران خان نے جب نواز شریف، مریم، ساری اپوزیشن کو نیب کے ذریعے اندر کیا، تو جنرل باجوہ نے اپنے اسٹیشن کمانڈرز کے ذریعے، آئی ایس آئی کے اسٹیشن کمانڈرز کے ذریعے رابطے سب کے ساتھ رکھے. اچھا. اسٹیشن کمانڈرز جو تھے جو جیلوں میں تھے ان کو ملتے تھے، اور انہوں نے لائن آف کمیونیکیشن اوپن رکھی ہوئی تھی ود جنرل باجوہ. یہ میں اب آپ کو بتا رہا ہوں. I have this knowledge. اوکے. آج وہ سچویشن نہیں ہے. آج بالکل اس کے برعکس سچویشن ہے. آج آرمی چیف جو وہ ہے جس کو عمران خان نے نکال دیا تھا فرام آئی ایس آئی، تو ایک پرسنل گرج بھی ہے. وہاں ایک پرسنل اوبلیگیشن تھی کیونکہ لگایا تھا. یہاں نکالا ہے تو ایک پرسنل گرج بھی ہے دونوں طرف. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ان کے لیے آسان تھا اپوزیشن اور جنرل باجوہ کے لیے کہ عمران خان سے پیج کے سر سے ادھر ہونا. اوکے. کوئی لائبلٹی نہیں تھی، کوئی ایسا احسان نہیں تھا، صرف ایک ایکسٹینشن کی بات تھی. اور جب وہ نون لیگ نے یہ فیصلہ کیا یا پی ڈی ایم والوں نے کہ ان کو ہم نے ایکسٹینشن ہاتھ میں لانا ہے، تو پھر میرا خیال ہے وہ عمران خان کے لیے جو ڈیپینڈنس تھی نا وہ ختم ہو گئی تھی. ٹھیک ہے. یہاں سچویشن ایسی ہے کہ وہ بالکل اس قسم کی چیز ہی نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سسٹم زیادہ دیر چلے گا ان چیزوں کو لے کر دیکھتے ہیں اگر آپ یہ ساری چیزیں ساتھ رکھیں. ٹھیک ہے. اور اس کے لیے جو باہر بیٹھے ہوئے عمران خان صاحب، ان کے لیے بالکل اسٹیبلشمنٹ کے اندر کوئی ہمدردی نہیں ہے. میں نے کہا نا اس اسٹیبلشمنٹ کے اندر باجوہ صاحب کی کچھ ہمدردیاں تھیں، اس کی وجہ سے انہوں نے رابطے رکھے تھے. اور اس عرصے میں اور وہ جب بھی عمران خان کے الزام ہیں کہ میں ان کو اندر کرتا تھا تو یہ نیب کے ذریعے ان کو بیلیں دلوا دیتے تھے یا ان کو یاد ہے. جی بالکل یاد ہے. اور عمران خان صاحب بار بار کہتے تھے مجھے کہا جاتا ہے این آر او دے دو. ہاں مجھے کہا جاتا ہے. تو وہ سچویشن ایسی تھی جس کے اندر اپوزیشن جو تھی اس کا فائدہ اٹھا سکتی تھی. آج کی جو اپوزیشن ہے وچ از پی ٹی آئی، وہ تو بالکل سمجھے آپ 0/0 پہ پہنچی ہوئی ہے نا. وہ تو جس قسم کی حرکتیں کی ہیں انہوں نے، ایک تو ذاتی طور پہ گرج لے لیا ہے ایک آرمی چیف کے ساتھ، اور دوسری طرف یہ ہے کہ اب وہ پوری فوج کے ساتھ انہوں نے ایک گرج لے لیا ہے. فرق ہے نا دونوں چیزوں میں. نواز شریف صاحب نے تو فوج کے ساتھ تو گرج نہیں لیا تھا. انہوں نے آخری سٹیج پہ آ کے ایک ہلکا سا ذکر کیا تھا جنرل باجوہ کا اور ڈی جی آئی ایس آئی کا. ایکچولی ڈی جی سی اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی تھے جنرل فیض. اس سے زیادہ نہیں بات کی انہوں نے. یہاں تو پورا ایک محاذ بنا دیا انہوں نے. شروع کیا جنرل عاصم سے اور اس کے بعد ساری فوج کے اوپر اٹیک. تو وہ لوگ جو باتیں کرتے تھے اس وردی کے پیچھے والی باتیں کرتے تھے، اور اس وقت سارے پی ٹی آئی والے کہتے تھے یہ غدار ہیں. آج پی ٹی آئی بھی وہی نعرے لگا رہی ہے. لیکن ان نعروں سے تو لا تعلقی کا اظہار عمران خان صاحب نے کر دیا. انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف کے دفتر کے باہر جو مظاہرہ ہوا ہے وہ ٹھیک ہوا ہے، لیکن نعرے لگانے کا علم نہیں. اب بات یہ ہے کہ ان لوگوں نے جن لوگوں نے مے 8 کے اندر ملوث ہیں، مے 9 کے اندر جو ملوث ہیں، خان صاحب نے سب کو ٹکٹ دے دیے ہیں، سب کو سینٹ سیٹس ملنی شروع ہو گئی ہیں اینڈ سو آن. تو اس کا یہ مطلب ہے کانفرنٹیشن تو فل فلیج چلے گی نا. اچھا. تو اگر کانفرنٹیشن چلے گی تو اسٹیبلشمنٹ تو پیچھے ہٹنے والی نہیں ہے. اور شہباز شریف صاحب اتنے بیوقوف تو نہیں ہیں کہ ان کو موقع مل جائے. ان فیکٹ شہباز شریف صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے جو تعلقات ہیں وہ پہلے دن سے سب کو اس بات کا احساس ہے، اور میں کہتا رہتا ہوں کہ وہ ان کو توڑنا یا ان کے اندر دراڑ لانی بڑی مشکل کام ہے. اچھا. ہر بات شہباز شریف صاحب ان کی مانیں گے تو پھر مسئلہ کیا ہے؟ اگر ہر بات ماننی ہے تو پھر مسئلہ کیا ہے؟ اس میٹنگ میں بھی یہی باتیں سامنے آئی ہیں کہ اکنامک کرائسس کے اوپر شاید کوئی خاص حکومت کی طرف سے نہیں کہا گیا. ہاں مگر ایک بات تو بڑی واضح کر دی نا کہ شہباز صاحب نے یہ جو پریس ریلیز آئی ہے، میرا خیال آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز ہے یا آئی ایس پی آر کی طرف سے کہا گیا ہے، بتایا گیا ہے اس میں تو شہباز صاحب نے سب سے امپورٹنٹ بات یہی کی ہے، اور یہ لیڈ سٹوری ہے ایک اخبار میں، انگلش اخبار میں، کہ شہباز صاحب نے کہا جو آپ کو چاہیے مل جائے گا. اور اس کا جو پہنایا ہے دوپٹہ جو پہنایا اس کے اوپر وہ یہ ہے کہ سیکیورٹی کے لیے جو آپ کو چاہیے. بٹ دراصل ایکچولی آرمی کا جو ملٹری بجٹ ہے دیٹس دا ریئل ایشو، اور وہ 10 سے 20% ہر سال بڑھتا ہے. اس کو چھپانے کی بھی کوشش کی جاتی ہے مگر ہوتا نہیں ہے. یہ سارا پریشر جو نیشنل فائنانس کمیشن کی والی بات پہ آ رہا ہے نا کہ پیسے فیڈرل گورنمنٹ کو اور چاہیے، وہ اسی لیے آ رہا ہے بیکاز اگر آئی ایم ایف کی بات مانی جائے اور پیسے نہ پورے ہوں تو وہ تو کہتے ہیں ہر چیز پہ کٹ لگنا چاہیے، انکلوڈنگ
ایک ڈیفینس ایکسپینڈیچرس. اگر وہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کو کہتے ہیں کٹ کرو تو پھر وہ ڈیفینس پہ بھی آتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس لیے یہ شہباز صاحب کا یہ کہنا اور وہاں جی ایس یو جا کے ان کو ایشورنس دینی کہ جو منگو گے تو انہیں مل جائے گا, فکر نہ کرو. اور ساتھ کس کو بٹھایا ہوا تھا؟ فائنانس منسٹر اینڈ فارن منسٹر ہاں اینڈ ڈیفینس منسٹر. انٹیریئر منسٹر آؤٹ آف کنٹری تھے تو پھر وہ اس لیے تو فارن منسٹر از دی ایکس فائنانس منسٹر. جی ایسے ہی ہے نا. جی ایسا ہی ہے. تو پھر یہ سب ایک ہی صفحے پہ ہے نا کہ جو منگو گے بادشاہ, جو منگو گے حاضر ہاں, ایسے ہی ہے نا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دس واز امپورٹنٹ جسچر فرام دی پی ڈی ایم گورنمنٹ. اور یہ جانا جی ایس یو جا کے یہ بات کہنا جہاں آرمی چیف کے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, تو آئی تھنک اٹ واز امپورٹنٹ ٹو کنوے دس میسیج. اینڈ دس گورنمنٹ ول کنٹینیو ٹو سپورٹ. جو مانگیں گے وہ ان کو ملے گا. چلے یہ ڈفرینسز کی بھی آپ نے جو پوائنٹ آؤٹ کیے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے سمجھنے کے لیے, نیٹی گریٹی کے کتنا عرصہ سروائیو کر سکتے ہیں. انشورنس پالیسی اچھی ہے.